तख्ती नंबर 8 के कवाइद जो कि बहुत ही आसान है और हुरूफ मद्दा से मिलते जुलते हैं। खड़ी हरकत और हुरूफ मद्दा दोनों एक ही हैं। अब एक किस तरह है, आइए इसके कवाइद भी समझ लेते हैं और एक दो लाइन भी पढ़ लेते हैं। खड़े जबर, खड़े जेर और उल्टे पेश को खड़ी हरकत कहते हैं। खड़ी हरकत हुरूफ मद्दा के कायम मकाम है, इसलिए खड़ी हरकत को भी हुरूफ मद्दा की तरह एक अलिफ यानी दो हरकत के बराबर खींच कर पढ़ें। मेरे प्यारे और मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, सबक नंबर 8 की जो कवाइद है, खड़ा जबर, खड़ा जेर, उल्टा पेश, इसकी पहचान तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें है। अब ये खड़ी हरकत हुरूफ मद्दा के कायम मकाम है, ये जुमला ये किस तरह मतलब है कि इसको थोड़ा सा समझ लें कि खड़ी हरकत हुरूफ मद्दा के कायम मकाम है, खींचने में कायम मकाम है। जितना हुरूफ मद्दा को खींचा जाता है, जैसे ता अलिफ जबर ता, उतना खड़ी हरकत को भी खींचेंगे, ता खड़ा जबर ता। तो ये कायम मकाम किस लिहाज से है? खींचने के लिहाज से। शक्लें दोनों मुख्तलिफ हैं। यहां पर हुरूफ मद्दा तख्ती नंबर 7 में बाकायदा ता और अलिफ भी मौजूद है, लेकिन खड़ी हरकत में ता के ऊपर सिर्फ एक छोटा सा खड़ा जबर लिखा हुआ है। तो ये तो फर्क है, लेकिन कायम मकाम इस लिहाज से है कि जितना हुरूफ मद्दा को खींचा जाता है उतना खड़ी हरकत को खींच कर पढ़ेंगे। इस लिहाज से ये दोनों कायम मकाम हैं। तो आइए इस तख्ती को भी पढ़ लेते हैं। बहुत ही आसान तख्ती है, बस इसमें अदायगी का बिलखुसूस हमें ख्याल रखना है। कवायद तो बहुत आसान होते हैं, याद भी हो जाते हैं। जैसा कि कल अर्ज किया था कि हुरूफ मद्दा का कायदा कि हुरूफ मद्दा को एक अलिफ तक खींच कर पढ़ेंगे, ये तो याद होता है, लेकिन एक अलिफ की मिकदार खींचना, असल काम तो ये है ना कि इसको एक अलिफ तक खींचना, ये जरूरी है। तो इसी तरह कवायद बहुत आसान है, लेकिन अदायगी के साथ इसको मैनेज करना, अदा करना, ये बहुत अहम है। आइए इसको पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ता खड़ा जबर ता, ता खड़ा जेर ती, ता उल्टा पेश तू, ता ती तू, तो खड़ा जबर तो, तो खड़ा जेर तुई, तो उल्टा पेश तू, तो तू, ज़ा खड़ा जबर ज़ा, ज़ा खड़ा जेर ज़ी, ज़ा उल्टा पेश ज़ू, ज़ा ज़ी ज़ू, ज़ाल खड़ा जबर ज़ा, ज़ाल खड़ा जेर ज़ी, ज़ाल उल्टा पेश ज़ू, ज़ा ज़ी ज़ू, वो खड़ा जबर वो, वो खड़ा जेर वी, वो उल्टा पेश वू, वो वी लू। अब ये तीन हुरूफ एक साथ लिखे गए हैं, जा, जाल और वो। अब इसमें फर्क देखिए, अगर आप तीनों हुरूफ को पढ़ लीजिए, जा जी जू, जा जी जू, वो जी लू, इन तीनों में फर्क करना है और यही फर्क हर जगह बरकरार रखना है।
زا سیٹی کے ساتھ، زال نرمی کے ساتھ باریک، و زبان کا سرا اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے اور پر ادا ہونا ہے۔ زال اور و کا دونوں کا مخرج ایک ہی ہے، لیکن زال باریک اور و پر۔ آئیے آگے پڑھتے ہیں۔ س کھڑا زبر س، س کھڑا زیر سی، س الٹا پیش سو، س سی سو، دال کھڑا زبر د، دال کھڑا زیر دی، دال الٹا پیش دو، دا دی دو۔ جیسا کہ ہم نے اس کے قواعد میں یہ سیکھا تھا کہ کھڑا زبر کھڑا زیر الٹا پیش کو کھڑی حرکات کہتے ہیں، اور کھڑی حرکات یہ حروف مدہ کے قائم مقام ہے، یعنی جتنا حروف مدہ کو کھینچیں گے اتنا ہی کھڑی حرکات کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ حروف مدہ کی کھینچنے کی مقدار کیا ہے؟ ایک الف۔ حروف مدہ کو ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں، تو یہ کھڑی حرکات حروف مدہ کے قائم مقام ہے، اس لیے کھڑی حرکات کو بھی ایک الف کے تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ ضاد کھڑا زبر ضاد، ضاد کھڑا زیر ضی، ضاد الٹا پیش ضو، ضی ضو۔ دال اور ضاد، اس وقت ہم نے 2 حروف ادا کیے، دال اور ضاد۔ جیسا کہ پہلے بھی عرض کیا گیا کہ آپ کو مدنی قاعدے میں یہ خصوصیت ملے گی کہ کچھ تختیوں میں ایک ہی جگہ سے یا ایک طریقے سے ادا کیے جانے والے حروف کو ایک ساتھ آپ جمع ہوتا ہوا دیکھیں گے۔ مثال کے طور پر دال اور ضاد، یہ دونوں ہماری اپنی مادری زبان میں ایک ہی طریقے سے ادا ہوتا ہے، ضاد کو دال کی طرح ادا کرتے ہیں۔ تو ان دونوں حروف کو ایک ساتھ ادا دینے کا مقصد یہ ہے کہ ہم دونوں حروف کی ادائیگی میں فرق پیدا کریں۔ دال باریک ادا ہوتا ہے، ضاد پر ادا ہوتا ہے۔ دال کا اپنا مخرج ہے، زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے دال ادا ہوتا ہے، صحیح نا؟ جبکہ ضاد کا مخرج سے بالکل برعکس ہے، زبان کی کروٹ اور اوپر کے داڑوں کی جڑ سے ادا ہوتا ہے، بہت دور ہے۔ مخرج کے اعتبار سے دونوں میں بہت دوری ہے، لہذا ان دونوں میں فرق کرنا بہت ضروری ہے۔ آئیے مزید آگے پڑھتے ہیں۔ کاف کھڑا زبر کا، کاف کھڑا زیر کی، کاف الٹا پیش کو، کا کی کو، قاف کھڑا زبر قا، قاف کھڑا زیر قی، قاف الٹا پیش قو، قا قی قو، ہا کھڑا زبر ہا، ہا کھڑا زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو، ہا ہی ہو، ہا کھڑا زبر ہا، ہا کھڑا زیر ہی،
ہا الٹا پیش حو ہا حی حو. اگلے صفحے پر حمزہ. حمزہ کھڑا زبر آ. حمزہ کھڑا زیر ای. حمزہ الٹا پیش او. آ ای او. عین کھڑا زبر آ. عین کھڑا زیر عی. عین الٹا پیش عو. عا عی عو. خا کھڑا زبر خا. خا کھڑا زیر خوی. خا الٹا پیش خو. خوی خو. غین کھڑا زبر غا. غین کھڑا زیر غی. غین الٹا پیش غو. غا غی غو. یہاں تک ہم نے ہجے کو اچھی طرح سمجھ لیا ہے کہ کھڑی حرکات کی ہجے کس طرح کریں گے. آئیے اب اس کو رواں کے ساتھ پڑھتے ہیں. با بی بو ما می مو وا وی وو فا فی فو لا لی لو نا نی نو را ری رو جا جی جو شا شی شو یا یی یو